अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर नवीद अख्तर। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज दो मौज़ूआत पर बात करेंगे। एक सिविल डिफेंस फोर्सेस के जो तनख्वाह आर्म फोर्सेस के बराबर हो रही है या नहीं हो रही, उस इशू पर बात करेंगे। और दूसरा जो सूबाई हुकूमतों का डिस्पैरिटी अलाउंस पर क्या स्टांस है, क्या डिस्पैरिटी अलाउंस मिल रहा है या नहीं मिल रहा, इन दो मौज़ूआत पर इस वीडियो में हम बात करेंगे। ये दो ऐसे मौज़ूआत हैं जिस पर मैंने बात नहीं करना चाहता था या नहीं करनी थी, क्योंकि इस पर कोई अपडेट नहीं थी और इस पर मैंने तकरीबन एक माह पहले बात की थी, उसके बाद बात करना छोड़ दी थी। लेकिन आप लोगों के बार बार कमेंट्स मुख्तलिफ वीडियोज़ पर क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, बार बार आप कमेंट कर रहे हैं, तो मैंने सोचा कि एक ही वीडियो में आपको बता दूं। और ये आखिरी वीडियो इस मौज़ूआत पर, ये दो जो मौज़ूआत हैं इस सीज़न में, ये आखिरी वीडियो ही होगी उम्मीद है, जब तक कोई अपडेट नहीं आती, क्योंकि अभी तक भी कोई ऐसी अपडेट नहीं है। ये सिर्फ आप लोगों को सेटिस्फाई करने के लिए। पहले बात करते हैं सिविल आर्म फोर्सेस की। सिविल आर्म फोर्सेस के बारे में यह था कि इनकी जो तनख्वाह है उसको बराबर करना चाहिए आर्म फोर्सेस के बारे में, ये इनका एक इशू था। अच्छा, लेकिन उस पर बात तो हुई, तो बजट में कोई ऐलान नहीं हुआ, बाद में भी इस पर कोई ऐसी बात नहीं हुई। फिर बाद में क्या हुआ कि कुछ सोशल मीडिया पर एक दो लेटर का हवाले दिए गए कि ये देखें जी, ये एक लेटर आया है, ये फ्रंटियर कोर पिशावर का है, ये फ्रंटियर कोर कोयटा का है, तो इससे क्या होगा, इससे इनकी तनख्वाह बढ़ रही है, इससे इनकी तनख्वाह में इजाफा हो रहा है, आर्म फोर्सेस के बराबर इसको किया जा रहा है। उस वक्त बहुत से लोगों ने सवाल किया, मैंने ये कहा कि ये जो लेटर है इसका उसके साथ कोई तल्लक नहीं, ये उनका एक इंटरनल लेटर है। लेकिन इंसान की ख्वाहिश होती है ना, तो वो चाहता है कि नहीं ये ठीक ही था, तो बहुत से लोगों ने बात नहीं मानी, तो उससे फ़ायदा उठाया बहुत से जो सोशल मीडिया पर यूट्यूबर्स हैं या जो लोग ऐसी फेक न्यूज़ फैलाते हैं। आप ज़हन में ये रखें कि इंसान की कोशिश होती है कि वो ख्वाहिशात के पीछे चले, या उसके दिल में जो ख्वाहिश है वो पूरी हो, जो उसको वो खबर देता है तो उसको बड़ी अच्छी लगती है। तो हो क्या रहा है, आप जब नेट खोलते हैं, आप जब यूट्यूब खोलते हैं, तो सामने एक थंबनेल लिखा आ जाता है, आर्म फोर्सेज की तनख्वाहों का नोटिफिकेशन जारी, आर्म फोर्सेज की जो तनख्वाहें, सिविल आर्म फोर्सेज की तनख्वाहें आर्म फोर्सेज के बराबर होने का नोटिफिकेशन जारी। यहाँ तक कि कुछ लोगों ने ये कह दिया कि नोटिफिकेशन जारी हो गया है और आपको जो 2 माह की तनख्वाहें हैं ना, वो अगले सितंबर में या अगस्त में मिल जाएंगी। कुछ लोगों ने यहाँ तक इनको उम्मीद दिला दी कि आपकी जो पिछली तनख्वाह थी जुलाई की और अगस्त की, वो आपको सितंबर में मिल जाएगी। तो आप चेक करें कि आपको वो तनख्वाह मिली है, नहीं मिली। उनका तो काम ही यही है, उनका काम यही है कि वो आपकी नफ्सियात से खेलते हैं। जैसे आप देखें कि आप किसी, जब बंदा मायूस होता है या उसको किसी चीज़ की तलाश होती है ना, वो जाता है बाजारों में, जाता है, नजूमी बैठे होते हैं बाहर, उनको हाथ दिखाता है, तो वो क्या करता है, वो पहले आपसे दो चार बातें करता है, वो आपके ज़हन पढ़ लेता है कि आपको क्या चाहिए। आपको आमतौर पर लोगों को दौलत चाहिए होती या शादी की ख्वाहिश होती है, तो वो फिर आपको ऐसे ही बात करते हैं कि आपके हाथ की लकीर है, आपको दौलत मिलेगी मगर इस वक्त मिलेगी, ये होगा वो होगा, और वो आपको एक खाली दुनिया में ना, ख्याली दुनिया में भेज देता है और आप उसी के पीछे लग जाते हैं। पता आपको भी होता है ये गलत है, लेकिन इंसान अपनी ख्वाहिश की जो खबर है उसके पीछे जाना चाहता है। तो आप लोगों के साथ भी ये लोग यही कर रहे हैं। इन लोगों को पता है कि सिविल आर्म फोर्सेज के जो लोग हैं उनकी ये ख्वाहिश है, तो उसको एक्सप्लॉइट करते हैं, थंबनेल ऐसा बना देते हैं और साथ एक झूठी खबर फैला देते हैं, और आप लोग खुश हो जाते हैं। एक आध महीना वो चलती रहती है, फिर एक नई खबर ले आते हैं, इसी तरह 2-4 महीने। तो इससे आपकी तनख्वाह बढ़नी है या नहीं बढ़नी, लेकिन उनके जो यूट्यूब के डॉलर है ना, वो लाजमी बढ़ रहे हैं। तो आप उन लोगों से लाजमी ये पूछें कि आपने हमें पहले एक नोटिफिकेशन के पीछे लगाया, अभी सुना मार्केट में एक और लेटर आ गया है, कुछ लोग ये दावा कर रहे हैं कि ये जो लेटर है ना ये बिल्कुल ठीक है, अभी सिविल आर्म फोर्सेज की तनख्वाह लाजमी बढ़ जानी है। तो भाई आपसे अर्ज है, आप लोग बड़े अच्छे हैं, बड़े शरीफ हैं, बड़े नेक हैं, बड़े मासूम हैं, लेकिन थोड़ा सा चीज़ों को देखें। अगर आपकी तनख्वाह बढ़ना होती तो वो जून में ही बढ़ जानी थी, और अगर तनख्वाह जून में नहीं पड़ी तो उसके फ़ौरन बाद, आप देखें अभी सितंबर है, आपने सितंबर की तनख्वाहें भी ले ली हैं, तो क्या आपकी तनख्वाह बढ़ी है? नहीं बढ़ी। तो ये लोग क्या करते हैं, ये लोग आपको बस बेवकूफ़ बनाते रहते हैं, थंबनेल लगाते हैं, सात कस्में उठा देते हैं, ये होगा वो होगा, 2-3 महीने गुजार लेते हैं, फिर कोई नई खबर मार्केट में ले आते हैं। तो ऐसी बात नहीं है, अभी तक कोई ऐसी बात नहीं है। हाँ, जो अपडेट है वो ये है कि एक सोर्स के मुताबिक सिविल आर्म फोर्सेस ने
وزارت خزانہ سے کہا ہے، اپلائی کیا ہے، اپلیکیشن دی ہے یا درخواست دی ہے کہ ہماری تنخواہوں کو بھی آرم فورسز کے برابر کیا جائے، لیکن یہ ابھی اتھینٹک نہیں ہے، جب اتھینٹک ہوگی تو بتا دوں گا۔ اگر ہوئی بھی تو یہ ایک درخواست ہے، درخواست جائے گی وزارت خزانہ کے پاس، وزارت خزانہ اسے دیکھے گی اور بعد میں کہہ دے گی نہیں اس پر عمل نہیں ہو سکتا، بات ختم۔ تو اس کو میں کہہ دوں کہ آپ کی تنخواہ بڑھ رہی ہے تو ایسی بات نہیں ہے۔ تو میرے جو سول آرم فورسز کے بھائی ہیں وہ ذہن میں یہ رکھیں کہ اس سال یعنی 2025 میں آپ کی جو تنخواہ ہے سول آرم فورسز کی، آرم فورسز کے برابر ہونے کے چانس صرف 1% ہے۔ 1% بھی اس لیے کہہ دیا کہ ناامید نہیں ہونا چاہیے، لیکن 1% یہ سے زیادہ نہیں ہے۔ آپ کی تنخواہ پر کوئی کام نہیں ہو رہا، ابھی کوئی پروگریس نہیں ہے اور نہ ہی بڑھنے کا اس سال میں کوئی چانس ہے، کیونکہ ابھی آپ کو پتہ ہے سیلاب بھی آ گیا، تو یہ چیز ابھی تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے۔ ابھی بات کرتے ہیں ڈسپیرٹی الاؤنس کی۔ ڈسپیرٹی الاؤنس کے بارے میں بھی جس طرح سول آرم فورسز کو ایک ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا، اس طرح کوئی یوٹیوبرز نے، کچھ سوشل میڈیا فیس بک والوں نے بتی کے پیچھے لگایا ہوا ہے۔ کچھ کے سیاسی مقاصد ہیں، کچھ کے معاشی مقاصد ہیں کہ جی ڈسپیرٹی الاؤنس مل رہا ہے، یہ ہوگا وہ ہوگا۔ آپ جیسے ہی دیکھتے ہیں کسی چینل کو تو تھامبنیل لکھا ہوتا ہے جی ڈسپیرٹی الاؤنس 30% نوٹیفیکیشن جاری، ڈسپیرٹی الاؤنس کل کو جاری ہو جائے گا۔ تو جب وہ اس کو دیکھتے ہیں اس کے اندر کوئی خبر ایسی ہوتی نہیں ہے۔ آپ دیکھتے ہیں جی کل 2025 کے فلاں ڈیٹ کو ڈسپیرٹی الاؤنس کا اعلان ہو جائے گا، تو جب آپ خبر دیکھتے ہیں اس میں کیا ہوتا ہے جی فلاں گروپ کے فلاں بندے نے فلاں منسٹر کے چاچے کے تایا کے بیٹے کے ڈرائیور سے بات کی ہے، تو اس نے کہا کہ ہم اس پر بات کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا لگ جائے گا۔ تو اسی بات پر پنجاب کے، سندھ کے لوگوں کو پیچھے لگایا ہے۔ ڈسپیرٹی الاؤنس کا جو چکر ہے، اس میں پہلے یہ تھا کہ جو پنجاب ہے وہ عام طور پر فالو کرتا ہے وفاق کو، جس کو اس نے اس دفعہ فالو نہیں کیا۔ پھر وہی بات جس طرح سول آرم فورسز کی ہے کہ آپ کا اگر لگنا ہوتا تو جون میں نہیں تو جولائی میں لگ جانا تھا، لیکن وہ نہیں لگا، اور ابھی نہ لگنے کا چانس بالکل زیادہ ہے، بلکہ تقریباً آپ سمجھیں کہ نہیں لگنا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ پہلی بات ہے یہ گورنمنٹ آپ کو یہ لگانا ہی نہیں چاہتی تھی، اور پھر آپ کا پروٹیسٹ بھی اتنا نہیں تھا، اور پروٹیسٹ ہوتا بھی تو گورنمنٹ کی کوئی ول نہیں تھی۔ اور ابھی کیا ہوا ہے؟ ابھی سیلاب آ گیا ہے، ابھی سیلاب آ گیا ہے، تو سیلاب آنے کے بعد اگر کوئی 1% چانس تھا وہ بھی ختم ہے۔ ابھی تو گورنمنٹ کے پاس بہت اچھا ایک بہانہ آ گیا ہے کہ سیلاب آ گیا ہے، پاکستان 30 سال پیچھے چلا گیا ہے۔ آپ لوگ اس خواب میں کہا جا رہا ہے جی 25 ستمبر کو، 30 کو، فلاں کو یہ ہوگا، فلاں کی عادت نے پروٹیسٹ کا اعلان کر دیا، ہم مر جائیں گے، مار دیں گے۔ کچھ بھی نہیں ہونا بھائی، کچھ بھی نہیں ہونا، کیونکہ گورنمنٹ نے آپ کو یہ دینا ہی نہیں ہے۔ ایک تو آپ کی جو مختلف گروپوں کی قیادت ہے ان کا آپس میں اختلافات ہیں، کوئی اختلافات نہ بھی ہوں، جب گورنمنٹ نے یہ سوچ لیا کہ آپ کو یہ نہیں دینا تو نہیں دینا۔ اور ابھی تو ایک قدرتی آفت جو آئی ہے سیلاب، اس کے بعد گورنمنٹ کے پاس بہت اچھا بہانہ آ گیا کہ ہم نے سیلاب زدگان کی مدد کرنی ہے، بلکہ آپ ہمیں دیں۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو سول آرم فورسز کی تنخواہ بڑھے یا ڈسپیرٹی الاؤنس ملے۔ میرا یہ خیال ہے کہ اگلے مہینے ہو سکتا ہے کہ آپ کی تنخواہ کاٹ لیں، آپ کی تنخواہ میں 2-3 دن کی تنخواہ کاٹ کے تو آپ کو کہیں کہ یہ سیلاب زدگان کی مدد کی ہے۔ تو آپ یہ خواب دیکھنا چھوڑ دیں، اور اس پہ میں مزید بات نہیں کروں گا۔ آپ ان لوگوں سے جو آپ کو تھم نیل لگاتے ہیں، جو آپ کو روز، یار سوچنے والی بات ہے، ہر روز خبر آتی ہے جی تنخواہ بڑھ گئی ہے، تنخواہ بڑھ گئی۔ سال میں کتنی دفعہ تنخواہ بڑھنا ہوتی ہے؟ ایک دفعہ ہی ہوتی ہے نا، جون میں۔ تو آپ وہ تو بیوقوف آپ کو بنا رہے ہیں، آپ کیوں بیوقوف بن رہے ہیں؟ آپ روز ایک تھم نیل کھولتے ہیں جی تنخواہ بڑھ گئی، نوٹیفیکیشن جاری، تنخواہ کا نوٹیفیکیشن جاری۔ تو جون میں بھائی ایک دفعہ تنخواہ بڑھتی ہے جو بڑھ گئی ہے، یہ سب فضول ہے۔ تو ان لوگوں کا آپ کم از کم ان سے پوچھیں۔ سارے یوٹیوبرز ایسے نہیں ہیں، بہت سے اچھے بھی ہیں، لیکن میں ان کی بات کر رہا ہوں جو صرف آپ کو بیوقوف بنا کر اور آپ کو ایک ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیتے ہیں۔ تو حالیہ صورتحال یہ ہے کہ سیلاب آیا، پورے پاکستان میں آیا، KPK میں بھی آیا، پنجاب میں بھی آیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ابھی گورنمنٹ کے پاس فنڈ بالکل نہیں ہے، بلکہ انہوں نے کیا کرنا ہے، آپ دیکھیں ہسٹری میں ایسے ہی ہوتا تھا نا، اگر کہیں پر کوئی قدرتی آفت آتی تو تنخواہیں کاٹی جاتی تھیں۔ ابھی بھی یہی چانس ہے، ایک فنڈ قائم ہوگا اور آپ کے جو اداروں کے سربراہ ہیں وہ ایک چیک لے کے جائیں گے وزیر اعظم کے پاس یا کسی کے پاس، اور اس کو وہ چیک دیں گے، تصویریں کھنچوا لیں گے، یہ فلاں محکمے کی 3 دن کی تنخواہ سیلاب زدگان کے لیے انہوں نے ڈونیٹ کر دی۔ آپ سے پوچھا بھی نہیں جائے گا، آپ کی 3 دن کی تنخواہ بھی جائے گی۔ تو اس لیے میرے پیارے بھائیوں، سول آرم فورسز کے اور چاروں صوبائی گورنمنٹ کے
آپ کی تنخواہوں میں یا ڈسپیرٹی الاؤنس میں کوئی اضافہ نہیں ہونا، کچھ بھی نہیں ہونا۔ چائے پئیں، اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں۔ شکریہ۔